أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. میں آپ سے یہ عرض کر چکا تھا کہ اس سورہ مبارکہ میں اس کا جو اصل عمود ہے وہ ہے التذکیر بایام اللہ، اور اس کا بہت بڑا حصہ جو ہے وہ انباء و رسل پر مشتمل ہے. اس اصطلاح کو میں چاہتا ہوں کہ آپ سمجھ لیں. قرآن حکیم میں نبیوں کا ذکر آتا ہے تو اس کا عام انداز کچھ اور ہوتا ہے، ان کے ذاتی محاسن، ان کی سیرت کے اچھے پہلو نمایاں کرنا، ان کی شخصیتوں کی، ان کا تقویٰ، ان کا مقام، ان کا استقامت. اور جب رسولوں کا ذکر ہوتا ہے تو خاص طور پر اس میں ہوتا ہے کہ جس قوم کی طرف بھیجے گئے اس نے پھر کیا رد عمل ظاہر کیا، اس کا نتیجہ کیا نکلا، قومیں ہلاک ہوئی. تو پہلی قسم کی جو معاملہ ہے اسے ہم کہہ سکتے ہیں قصص النبیین، نبیوں کے حالات. اور قرآن حکیم کی ایک سورت جو ہے اس معاملے میں بہت ہی اہم ہے، پوری کی پوری جو ہے ایک نبی کے حالات پر مشتمل، سورہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام. اس میں ایسی کوئی بات نہیں آ رہی کہ حضرت یوسف نے کہا ہو کہ مجھے مانو، نہیں مانو گے تو تم پر عذاب آئے گا، اور پھر عذاب آیا ہو اور قوم کو ہلاک کر دیا ہو، کوئی ایسی بات نہیں. لیکن ایک ہے انباء الرسل، رسولوں کے حالات جن کو بھیجا گیا قوموں کی طرف تعین کے ساتھ، اور اب پھر وہ اللہ کی عدالت بن کر آئے کہ اگر مانو گے تو خیریت ہے، نہیں مانو گے تو ہلاک کر دیے جاؤ گے. ان کو کہتے ہیں انباء الرسل، نبا کی جمع انباء. عام طور پر چھ رسولوں کے حالات قرآن مجید میں تکرار کے ساتھ آئے ہیں. اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ رسول صرف یہ چھ ہیں، بلکہ یہ چھ رسول وہ ہیں کہ جن سے اہل عرب واقف تھے. یہ تمام اسی جزیرہ نمای عرب کے اندر آئے ہیں. جزیرہ نمای عرب کا نقشہ اپنے ذہن میں لے آئیے کہ جو پیننسولا ہے، عربین پیننسولا، نیچے سے چوڑا ہے، یمن سے لے کر حضر موت وغیرہ کی طرف بہت چڑھائی ہے. لیکن پھر یہ شمال کی طرف، دونوں طرف سے، مشرق سے بھی شمال مغرب کی طرف جا رہی ہے یہ خلیج فارس یا خلیج عربی، جو بھی آپ اسے کہیں، پرشین گلف. اور ادھر یہ جو جا رہا ہے ریڈ سی، یہ ریڈ سی جو ہے اوپر جا کر پھر دو کھاڑیوں میں تقسیم ہو جاتا ہے، ایک خلیج سویس ہے اور ایک خلیج عقبہ ہے. اگر آپ اس کو، یہ جو جا رہی ہے پرشین گلف اور ادھر سے جو گلف آف عقبہ ہے، ان کو اگر سیدھی لائن کھینچ دے تو یہ اوپر جا کر مل جاتی ہے ایک جگہ پر، یہ کوہستانی علاقہ ہے کردستان، آج اسے ہم کردستان کے نام سے جانتے ہیں. یہ جو ٹرائنگل بن گئی، بیس پورا جزیرہ نما عرب کا اور ادھر سے مشرقی ساحل اس کا گلف کے ساتھ ہوتے ہوئے، اور پھر وہ لائن جو آپ نے کھینچی ہے جو جا کر اوپر مل گئی کردستان میں، ادھر سے وہ ریڈ سی چلا آ رہا ہے بحرہ قلزم، اور اس میں سے دو کھاڑیوں میں سے جو مشرقی کھاڑی ہے خلیج عقبہ، اس کو لے کر سیدھا اگر آپ نے جوڑ دیا تو ٹرائنگل جو بنی ہے، اس ٹرائنگل پر وہ تمام اقوام تھیں کہ جن کی طرف اللہ تعالیٰ نے ان چھ رسولوں کو بھیجا ہے کہ جن کا ذکر قرآن میں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جزیرہ نما عرب تو جزیرہ نما کہلاتا ہی ہے، لیکن اس کے اوپر بھی اس ٹرائنگل کے اندر جو دو ملک آتے ہیں، ان میں سے ایک کا نام عراق ہے، ایک کا عرب، ایک کا شام ہے، لیکن اصل میں یہ بھی ملک عرب ہی کے حصے ہیں، عراق عرب، شام عرب اور الجزیرہ. یہ جزیرہ کہلاتا ہے جزیرہ نما جو نیچے ہے، اور پھر عراق عرب مشرق میں، شام عرب. اب اس میں نوٹ کیجئے کہ سب سے پہلے رسول جن کا قرآن ذکر کرتا ہے وہ حضرت نوح علیہ السلام ہے. اندازہ یہ ہے، واللہ عالم، ان چیزوں کو یقین کے ساتھ نہیں کہہ سکتے، کہ یہ حضرت آدم کے تقریباً 2000 سال بعد ہیں. اور یہ جو ٹرائنگل کا ایپیکس ہے اوپر کا قلعہ، یہاں یہ قوم آباد تھی جہاں حضرت نوح علیہ السلام بھیجے گئے. اس وقت تک نسل انسانی صرف یہی تھی، اور پوری دنیا میں کبھی نسل انسانی پھیلی نہیں تھی. اس علاقے میں حضرت نوح علیہ السلام کی قوم تھی،
یا پوری نسل انسانی تھی، وہاں حضرت نوح علیہ السلام بھیجے گئے، وہی وہ عذاب آیا، اسی پر اوپر چل کر جو ہے وہ پہاڑی بھی ہے، ارارات کی پہاڑی جو ہے، جو کوہ جودی جس پر کے جا کر ان کی کشتی ٹکی ہے، جب پوری قوم ان کی ختم کر دی گئی، حضرت نوح علیہ السلام کی دعوت پر وہ ایمان نہیں لائے اور پوری کی پوری قوم کو ہلاک کر دیا گیا، صرف چند لوگ بچے، تو اب ان کے تین بیٹوں سے نسل انسانی چلی. ایک بیٹا جو سام ہے وہ جنوب کی طرف اتر گیا، عراق اور عراق کی طرف، یہ حضرت سام کی نسل کی اب یہ گویا کہ یہ مرکز بن گیا، اور اسی سے سامی قومیں وجود میں آئی. ان سامی قوموں ہی میں سے ایک قوم عاد ہے کہ جو جزیرہ نما عرب کے بالکل جنوب میں چلا گیا، جو اس وقت بڑا سخت ریگستان ہے، بہت ہی یعنی انتہائی خوفناک قسم کا ریگستان، لیکن اس زمانے میں یہ بڑا سرسبز و شاداب علاقہ تھا. یہاں قوم عاد آباد تھی، ان کی طرف حضرت ہود بھیجے گئے. حضرت ہود کی دعوت کو اس قوم نے رد کیا تو یہ بھی ہلاک کر دی گئی. ان کے بچے کچے لوگ اور حضرت ہود جو ہے پھر وہاں سے نقل مکانی کر کے اس ٹرائنگل کا جو مغربی جو سائڈ ہے اس کے ساتھ ساتھ ہو کر سمود کا علاقہ جو ہے وہ جزیرہ نما عرب کا شمال مغربی گوشہ ہے، خلیج عقبہ سے نیچے اور مغربی ساحل کے ساتھ ساتھ یہ سمود کا علاقہ ہے. یہاں حضرت صالح علیہ السلام بھیجے گئے اور ان کی قوم بھی پھر ہلاک ہوئی. ان کے مسکن اب بھی موجود ہیں پہاڑوں کے اندر، کھدے ہوئے ان کے جو محل تھے، بڑے بڑے ہال، وہ آج بھی موجود ہیں، میں خود بھی ان کو دیکھ کر آیا ہوں. ان سے پھر اوپر ذرا چلے تو خلیج عقبہ کے داہنی طرف وہ قوم آباد تھی جن کی طرف حضرت شعیب علیہ السلام کو بھیجا گیا ہے. یہ ہے وہ علاقہ ان کا جن کو الا مدین اخاہم شعیب، مدین کا علاقہ ہے. اس سے ذرا آگے چلتے ہیں تو ڈیڈ سی آ جاتا ہے، اور یہ ڈیڈ سی کے ساتھ وہ اس کے ساحل پر وہ شہر آباد تھے سدوم اور عمورہ، کہ جہاں حضرت لوط علیہ السلام بھیجے گئے. تو گویا کہ یہ ساری اقوام جن کا ذکر ہو رہا ہے وہ اسی ٹرائنگل پر ہیں، سوائے ایک جو قوم فرعون ہے، وہ ذرا اس ٹرائنگل سے ہٹ کر زرائی پینسلا سے باہر نکل کر مغرب کی طرف وہ مصر میں بھیجے گئے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام فرعون کے پاس. یہ نقشہ ذہن میں رکھ لیجئے. زمانی اعتبار سے یہ کہ حضرت نوح علیہ السلام پہلے رسول ہیں، پھر حضرت ہود، پھر حضرت ثبوت، پھر حضرت صالح، پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بعثت ہوئی ہے، لیکن ان کا معاملہ انبیاء رسل کا نہیں ہے بلکہ قصص النبیین کے انداز میں قرآن میں بیان ہوا ہے. ان کے بتیجے ہیں جو حضرت لوط علیہ السلام، ان کو بھیجا گیا ہے، یہ جو عمورہ اور سدوم کی بستیاں تھیں انہی کے ایک بیٹے تھے مدین جن کی اولاد میں حضرت شعیب کی بعثت ہوئی ہے، انہی کے بیٹے حضرت اسماعیل تھے جن کو آباد کیا ہے حجاز میں اور حجاز میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوئی ہے، انہی کے بیٹے حضرت اسحاق تھے جن کو آباد کیا فلسطین میں، ان کے بیٹے حضرت یعقوب تھے جن سے بنی اسرائیل کی نسل چلی ہے. یہ سارا اپنے ذہن میں رکھیے. اب چلیے. لقد ارسلنا نوحا الى قوم، ہی ہم نے بھیجا تھا نوح کو اس کی قوم کی طرف، فقال، تو اس نے کہا، یا قوم اعبد اللہ، اے میری قوم کے لوگوں اللہ کی پرستش اور بندگی کرو، ما لکم من الہ غیر، تمہارا کوئی معبود اس کے سوا نہیں ہے، انی اخاف علیکم عذاب یوم عظیم، مجھے اندیشہ ہے تم پر کسی بڑے دن کے عذاب کا، یعنی اگر باز نہ آئے اپنے شرک سے اور مشرکانہ افعال سے تو با عذاب آئے گا. قال البلاء من قومه، تو اس کی قوم کے سرداروں نے کہا، انا لنراک فی ضلال مبین، ہمارا تو خیال ہے کہ تم کہیں بھٹک گئے ہو، گمراہ ہو گئے ہو، تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے. قال یا قوم لیس بی ضلالۃ، انہوں نے پھر کہا نرمی کے ساتھ، ہے میری قوم کے لوگوں، مجھے میں بہکا نہیں ہوں، میں بھٹکا ہوا نہیں ہوں، میرا جو ہے دماغ چل نہیں گیا ہے، ولیکنی رسول من رب العالمین، بلکہ میں تو رسول ہوں تمام جہانوں کے پروردگار کی طرف سے، اس نے مجھے اس خدمت پر معمور کیا ہے کہ میں تمہیں خبردار کروں. ابلغ حکم رسالات ربی، میں تو تمہیں پہنچا رہا ہوں اپنے رب کے پیغامات. وانسا لکم، اور میں تمہارا خیر خواہ ہوں، تمہاری بھلائی چاہتا ہوں، آنے والے عذاب سے تمہیں بچانے کی فکر کر رہا ہوں. وعلم من اللہ ما لا تعلمون، اور مجھے اللہ کی طرف سے وہ کچھ چیزیں معلوم ہیں جو تمہیں معلوم نہیں ہے. جو دن آنے والے ہیں وہ اس کا مجھے تو اندازہ ہے کتنی بڑی تباہی آنے والی ہے. اب عجب تم، کیا تمہیں بہت تعجب ہو گیا، ان جاءکم ذکر من ربکم، کہ تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے ایک یاد دہانی آ گئی ہے. الا رجل منکم، تم ہی میں سے ایک فرد کے اوپر اللہ نے وحی بھیج دی، میں تم ہی میں سے ہوں، تمہاری قوم کا فرد ہوں. لینذرکم، تاکہ وہ تمہیں خبردار کر دے. ولتتقوا، اور تاکہ تم بچ سکو. ولعلکم ترحمون، اور تاکہ تم پر رحم کیا جائے. فکذبوہ، تو انہوں نے اسے جھٹلا دیا. فانجیناہ والذین معہ فی الفلک، تو بچا لیا ہم نے اس کو اور جو اس کے ساتھی تھے.
और ये बात भी मालूम होगा बहुत ही कम लोग थे जो ईमान लाए 950 बरस की दावत के बावजूद हमने उनको बचा लिया और कश्ती में वागरत ने लजीर कजम भी आयात ना और गर कर दिया उनको जिन्होंने हमारी आयात का इनकार किया था झुटलाया था। इन नहुम कालू कौमन अमीन यकीन वो अंधे लोग थे ऐसी कौम थी कि जिनकी आंखें जो है वो अंधी हो गई थी। अब ये दूसरी कौम है कौम नू ही में से बचे हुए उनके तीन बेटों में से हजरत साम की औलाद में आद एक बड़ी शख्सियत उभरी उससे फिर एक पूरी कौम वजूद में आई। वैदा आद नखाहुम हूदा और कौम आद की तरफ हमने उनके भाई हजरत हूद अलैहिस्सलाम को भेजा काला या कौम अब्दुल्लाह मालकुम अल्लाह गैर वही बात उन्होंने कही मेरी कौम के लोग अल्लाह की बंदगी करो तुम्हारा कोई उलास के सिवा नहीं है अफला तत्तकून तो क्या तुम डरते नहीं हो बाज नहीं आते हो। काला मलउ नजीर कफर मिन कौम ही कहा उसकी कौम में से जिन सरदारों ने इनकार किया था कुफर किया था इन्ना लदरा कफी सफाहतिन हम तो यह देख रहे हैं कि तुम किसी बेअकली में हिमाकत में मुबतला हो गए हो वैन्ना लनजुम्नु कबिन अल्काज़िबीन और हमारा गुमान यह है कि तुम जो कुछ कह रहे हो झूठ कह रहे हो कोई वही वगैरह तुम पर नहीं आई है। काला या कौम लैस बी सफात उन्होंने फिर उसी अंदाज में कहा मेरी कौम के लोगों सुनो समझो मुझ पर कोई हिमाकत जो है वो मुसल्लत नहीं हुई है वलाकिन रसूल मिन रब्बिल आलमीन मैं रसूल हूं तमाम जहानों के परवरदिगार की जानिब से उबल्लिगुकुम रिसालात रब्बी मैं तो अपने रब के पैगाम तुम्हें पहुंचा रहा हूं वाना लकुम नासिरुल अमीन मैं तुम्हारा खैरख्वाह हूं अमानतदार हूं वही बात जो अल्लाह की तरफ से आ रही है तुम्हें पहुंचा रहा हूं। अब आजिब तुम जाकुम जिक्रुम रब्बिकुम अला रजुलिन मिनकुम क्या तुम्हें बहुत ताज्जुब है इस बात पर कि तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से जिक्र और याद दहानी और नसीहत आ गई है तुम ही में से एक शख्स के ऊपर लेकिन जरा कुम ताकि वो तुम्हें खबरदार कर दे वस्कुरु और जरा याद करो इस जानकुम खुलफा मिन बाद कौम नूह जबकि अल्लाह ने तुम्हें कौम नूह की बर्बादी के बाद उनके नाइब बना दिया उनके जानशीन बना दिया कौम नूह की सत्तत खत्म हुई उसके बाद तुम्हें अल्लाह ने उरूज अता फरमाया वजादकुम फिल खल्क बस्तत और तुम्हें तखलीक में खल्क में तुम्हें बड़ी कुशादगी दी ये बड़े कद्दावर लोग थे बहुत नसीम लोग इस शद्दाद जिसकी जन्नत मशहूर चली आती थी अब उसके भी सुराग निकल आया है उसी जो साउदर्न सेहरा है इस अरेबियन पेनिनसुला का उसमें उस बड़ी बारीक रेत है वहां पर जिसमें कोई चीज टिक नहीं सकती जो चीज भी ऊपर जाएगी वो धस जाएगी अंदर मोटी मोटी रेत होती है तो ऊपर किसी चीज को संभाल लेती है और उसकी तह में अब जो है सेटेलाइट वगैरह के जरिए से जो देखा जा रहा है तो वो शहर जिसमें 30 उसके बुर्ज थे उसकी फसील के तो जन्नत शद्दाद जो मशहूर है अब उसका सुराग लगाया जा चुका है वो दफन है इसी सेहरा में और बहुत नीचे है जमीन के। शद्दाद वो आज ही की कौम का एक बादशाह था तुम्हें तुम्हारे जिस्म के अंदर तुम्हें गुसक दी है फैलाव दिया है हस्करु आदा अल्लाह रामकुम तुफरे तो अल्लाह ताला के एहसानात को याद करो ताकि तुम फलाह पाओ। कालू अजय तना लेनाबुदल्लाह वाहदहू होता क्या था कि जब उनमें जवाल आता था खराबी आती थी गुमराही आती थी तो अल्लाह वाहिद के साथ और छोटे छोटे माबूद कोई अपने औलिया अल्लाह है कोई और है उनके नाम पर बुत बना लिए हैं उनकी तस्वीरें बना ली हैं उनकी खबरों को पूजना शुरू कर दिया है कोई और मनगढ़ंत देवी देवता गढ़ लिए हैं। तो अब उसके बाद आके जब रसूल आता था फिर कहता था कि तुम किस हिमाकत में मुब्तला हो गए हो ये खुदाए वाहिद की बंदगी करो तो वो कहते थे कालू अजेतना ने नाबुद अल्लाह वाहदहू ऐ हूद क्या तुम आए हो हमारे पास कि हम सिर्फ अल्लाह की बंदगी करें जो अकेला है वह नजर माकान याबुद आबाओ ना और छोड़ दें हम उनको जिनको पूछते थे हमारे आबाओ अजदाद फातिना भी माता है दुना तो ले आओ जिसकी तुम हमें धमकी दे रहे हो अगर आपसे डराते हो ले आओ अजाब इन कुन का मैंने सवाल ठीक अगर तुम सच्चे हो قال قد وقع عليكم من ربكم رجس उन्होंने फरमाया कि तुम पर तो तुम्हारे रब की तरफ से गोया कि अजाब वाकई हो ही चुका है इतना यकीनी हो चुका है तुम्हारी इस हरदर्मी की वजह से वह गजब और अल्लाह का गजब जो है तुम पर मुसल्लत हो चुका है अतुजाद यूनानी फी असमाइन सब रहे तुम बुआ तुम आबाओं को क्या तुम मुझसे झुगड़ रहे हो उन नामों के बारे में जो तुमने और तुम्हारे आबाओ अजदाद ने रख लिए थे ये किस बला का नाम है लात और मनात और उज्जा और हुबल कौन है ये क्या इनकी हकीकत है क्या सनद है ये नाम है ये तो गोया तो उस वक्त के महबूदों के नाम कुछ और होंगे और तो जहाज लूना नहीं क्या तुम झगड़ रहे हो मुझसे फी असमाइन कुछ नामों के बारे में सब मैं तो मूहा जो रख लिए हैं तुमने अंतुम तुमने भी वाहबाओ को और तुम्हारे बाप दादों ने मां नजर अल्लाह बिहार मिन सुल्तान अल्लाह ने उसके लिए कोई सनद नहीं उतारी फंतजर इन्नी माकुम मिनल मुंतजरीन तो ठीक है करो इंतजार मैं भी तुम्हारे साथ इंतजार कर रहा हूं।
یعنی کب کب تک اللہ تمہیں مہلت دیتا ہے اور کب اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب استیصال آ جاتا ہے. وان جیناہ والذین معہ, تو ہم نے بچا لیا اس کو اور جو لوگ اس کے ساتھ تھے اہل ایمان, برحمت منا, اپنی رحمت سے, وقطعنا دابر الذین کذبوا بآیاتنا, اور ہم نے جڑ کاٹ دی اس قوم کی, ان لوگوں کی جنہوں نے ہماری آیات کو جھٹلایا تھا. سات دن اور آٹھ راتوں تک یہ ایک مسلسل ایسی تیز آندھی چلی ہے جس نے اٹھا اٹھا کر پڑک کر مارا ہے ان کو, اور یہ سب قسم ہلاک ہو گئے. حضرت ہود اور ان کے ساتھی جو وہاں سے ہجرت کر کے چلے گئے تھے, جب بھی عذاب الہی آنا ہوتا تھا پھر ہجرت کا حکم آ جاتا تھا. وقطعنا دابر الذین کذبوا بآیاتنا وما کانوا مؤمنین, اور نہیں تھے وہ ایمان لانے والے. وإلی ثمود اخاهم صالحا, اب یہی سے جنوبی علاقے سے یہ حضرت ہود اور ان کے ساتھی یہاں سے نکلے اہل ایمان, اور یہ جزیرہ نما عرب کے جو ہے شمال مغربی کونے میں جا کے آباد ہو گئے. یہ ہجر کا علاقہ کہلاتا ہے اور یہ علاقہ ثمود کا ہے. وہاں جا کر پھر ان میں ایک اور شخصیت زبردست ثمود کوئی بڑے سردار ابھرے جن کے نام سے یہ قوم ثمود مشہور ہو گئی. وإلی ثمود اخاهم صالحا, قوم ثمود کی طرف ہم نے بھیجا ان کے بھائی صالح کو. قال یا قوم عبد اللہ ما لکم من الہ غیرہ, وہی بات انہوں نے کہی, اب میرا خیال ہے کہ ہر دفعہ ترجمہ نہ کروں. قد جاءتکم بینۃ من ربکم, تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے ایک خاص نشانی آ گئی ہے, یعنی وہ جو اونٹنی کا معجزہ تھا. حضرت ہود کے بارے میں اور حضرت نوح کے بارے میں کسی معجزے کا ذکر قرآن میں نہیں ہے. معجزے کا ذکر سب سے پہلے حضرت صالح کے بارے میں آتا ہے. قد جاءتکم بینۃ من ربکم, تمہارے پاس تو ایک کھلی نشانی آ گئی تمہارے رب کی طرف سے. ہاذہ ناقۃ اللہ, یہ اللہ کی اونٹنی ہے جو تمہاری نگاہوں کے سامنے ایک چٹان سے برآمد ہوئی ہے. لکم آیتن, یہ تمہارے لیے ایک نشانی ہے. فذروہا, تو دیکھو اسے چھوڑے رکھو. تاکل فی الارض, اللہ و اللہ کی زمین میں کھاتی پھرے جہاں سے چاہے. ولا تمسوہا بسوئن, اور اسے کوئی مس نہ کرنا کسی برے ارادے سے, یعنی گزند پہنچانا, اس کو نقصان پہنچانے کی کوشش نہ کرنا. فیاخذکم عذاب علیم, تو اگر تم اسے ہلاک کر دو گے تو ایک دردناک عذاب تمہیں آ پکڑے گا. وذکروا اذ جعلکم خلفاء من بعد عاد, اور یاد کرو جب کہ تمہیں جانشین بنایا قوم عاد کی تباہی کے بعد. وبوأكم في الارض, اور تمہیں جگہ دی زمین میں. تتخذون من سهولها قصورا, تم اس کے زمین نرم میدانوں میں تو اپنے لیے محل بناتے ہو. وتنحتون الجبال بيوتا, اور چٹانوں کو تراش کر بھی اپنے لیے گھر بناتے ہو. میدانوں میں تعمیر کرتے تھے قصورا, قصر جو وہ محل بناتے تھے. ظاہر بات ہے ان کا تو آپ کو نام و نشان نہیں ہے, وہ تو محل جو ہے ابھی کے کئی ہزار سال پرانی بات ہے, حضرت ابراہیم سے پہلے کی ہے. لگ بھگ یوں سمجھیے کہ 6000 سال قبل کی بات ہے آج سے, اور 7000 سال قبل کی بات ہوگی قوم عاد کی. تقریباً اس لیے زمانہ بنتا ہے ان کا. تو اس میں فرمایا کہ وہ تو محل تو ان کے ختم ہو گئے. تنحتون الجبال بيوتا, پہاڑوں کو جو تراش کے انہوں نے گھر بنائے تھے وہ آج بھی موجود ہیں. فذکروا آلاء اللہ, تو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو یاد رکھو. ولا تعثوا فی الارض مفسدین, اور زمین میں فساد بچاتے مت پھرو. قال الملأ الذين استكبروا من قومه, کہا سرداروں نے اس کی قوم میں سے جنہوں نے استکبار کیا, متکبر تھے, تکبر کیا. للذین استضعفوا, ان لوگوں سے جو دبا لیے گئے تھے, غریب لوگ تھے, دبے ہوئے تھے, پسے ہوئے تھے. لمن آمن منهم, ان میں سے جو بھی ان میں سے ایمان لے آئے تھے ان غربا میں سے. اتعلمون ان صالحا مرسل من ربی, وہ کہتے تھے بڑے ہی غرور اور تمکنت کے ساتھ اور بڑے استحقار کے ساتھ, کیا تم لوگوں کا خیال یہ ہے کہ یہ صالح اللہ کا رسول ہے؟ اتعلمون ان صالحا مرسل من ربی, کیا تم لوگوں کا خیال یہ ہے کہ یہ صالح جو ہے یہ واقع تو اللہ کا بھیجا ہوا ہے؟ قالوا انا بما ارسل به مؤمنون, ان کا ہاں, ہم تو جو کچھ وہ لے کر بھیجے گئے ہیں اس پر ایمان رکھتے ہیں. وہ غربا فقراء جو ہے انہیں جواب دیتے تھے, تو ان کا جواب کیا ہوتا تھا اب ان سرداروں کا؟ قال الذين استكبروا انا بالذي امنتم به كافرون, تو جس چیز پر تم ایمان لائے ہو ہم اس کا کفر کرتے ہیں. فاقروا الناقه, تو انہوں نے کاٹ ڈالا, ہلاک کر دیا, پونچھے کاٹ دی اس ناقہ کی. وہ ناقہ جو ہے اس کی خوراک بھی بہت تھی, اللہ کی ناقہ تھی, وہ پانی پیتی تھی تو ایک دن کا پورا چشمہ جو ہے وہ پی جاتی تھی سارا. طے کر دیا گیا تھا کہ ایک دن تمہارے جو ہے باقی ڈھور ڈنگر جانور بھیڑے بکریاں پانی پیئیں گے, اور ایک دن یہ پوری ایک جو ہے ناقۃ اللہ یہ پانی پیئے گی. تو یہ آزمائش ان کے لیے ناقابل برداشت ہو گئی. چنانچہ انہوں نے پھر سازش کی, اور ان میں سے جو بڑے بڑے سردار تھے انہوں نے ایکا کیا, یہ تفصیل بعد میں آئے گی, اور اس اونٹنی کو ہلاک کر دیا.
فاقروا الناقه واعطوا الامر ربهم اور اپنے رب کے حکم سے انہوں نے سرکشی کی. وقالوا یا صالح اتنا بما تعدنا ان كنت من المرسلین اور یہ اس کو مارنے کے بعد اس کو اونٹنی کو اب انہوں نے چیلنج کے انداز میں کہا اچھا اے صالح اب لے آؤ جس کا تم نے وعدہ کیا تھا اگر تم واقعی رسول ہو تو لاؤ کہاں ہے عذاب ہم نے تو وہ تمہاری اونٹنی جو ہے وہ ادا کر دی. فاخذتهم الرجفۃ تو انہیں آ پکڑا ایک زلزلے نے. فاصبحوا فی دارهم جاثمین تو پڑے رہ گئے اپنے ان گھروں میں اپنی بستیوں میں اوندھے اوندھے پڑے رہ گئے سب کے سب ہلاک ہو گئے. فتولی عنہم تو حضرت صالح نے ان سے اس کے پیٹھ موڑی ان سے رخ موڑا چلے وہاں سے. فتولی عنہم وقال یا قوم لقد ابلغتکم رسالت ربی اور انہوں نے کہا اے میری قوم کے لوگوں میں نے تو تمہیں اپنے رب کا پیغام پہنچا دیا تھا. ونصحت لکم اور میں نے امکان بھر تمہاری خیر خواہی کی کسی طرح تمہاری آنکھیں کھل جائیں کسی طرح تم ہوش میں آ جاؤ. ولکن لا تحبون الناصحین لیکن کیا کروں کہ تم تو اپنے جو مخلص ہیں اور نصیحت کرنے والے ان کو پسند نہیں کرتے. تمہیں تو پسند آتے ہیں وہ لوگ جو تمہیں خوبصورت باغ دکھائیں بھروں پر چڑھائیں تمہیں جو ہے تمہارا جوش جو ہے وہ جوش میں تمہارے خون کو لے آئیں نا زندہ باد مردہ باد کے نعرے لگوائیں تمہیں تو پسند وہ لوگ ہیں. وہ بات کہ کوئی شخص تم سے بھی عقل کی بات کرے سمجھ کی بات کرے تمہاری خیر خواہ کی بات کرے تمہیں پسند نہیں. وہ لوتن اب یہاں نوٹ کیجئے یہ تین رسول ہیں پری ابراہمک حضرت نوح حضرت ہود حضرت صالح پری ابراہم حضرت ابراہیم علیہ السلام سے پہلے کے اور حضرت لوط جو ہے حضرت ابراہیم کے کنٹمپرری ہیں کیونکہ یہ ان کے بھتیجے ہیں اور یہ بھی عراق ہی کے رہنے والے تھے یہ بھی سامی النسل ہیں یہ بھی سیمیٹک ریس میں سے ہیں اور ان کے ایک بھتیجے نے ان کے ساتھ ہجرت کی تھی اور وہ ان کے ساتھ رہے ہیں. اللہ نے ان کو بھی رسالت سے سرفراز فرمایا اور خاص طور پر جو ڈیڈ سی ہے اس کے کنارے پر دو بڑے عظیم شہر اس وقت آباد تھے سدوم اور عمورہ اور یہ بڑے تجارتی مرکز تھے اس لیے کہ مشرق سے مغرب کی طرف جو تجارتی قافلے آتے تھے ایران سے عراق ہو کر وہ پھر فلسطین اور مصر کی طرف جاتے تھے تو ادھر سے ہو کر گزرتے تھے تو گویا کہ ایک طرح کا جو ہے یہ کراس روڈز تھا یہ علاقہ جو ہے جو یہ کیروان روٹس کا اس حوالے سے ان کے لیے بڑی وہ خوشحالی تھی. لیکن یہ کہ اس قوم کے اندر یہاں جو قوم آباد تھی حضرت لوط ان میں سے نہیں تھے اس قوم میں سے نہیں تھے وہ تو آئے تھے حضرت ابراہیم کے بھتیجے عراق میں رہنے والے لیکن جو لوگ یہاں آباد تھے ان میں یہ خباثت پیدا ہو گئی تھی جسے سوڈمی کہا جاتا ہے یعنی یہ کہ مردوں کا آپس میں جنسی اختلاط جو ہے اس کی وجہ سے یہ ہے کہ ان کے اوپر عذاب آیا ہے. تو یہ ان کی طرف بھیجے گئے ہیں حضرت لوط علیہ السلام. نوٹ یہ کرانا ہے کہ حضرت ابراہیم کا ذکر یہاں بیچ میں سے نہیں کیا گیا اس کی وجہ کیا ہے یہ سمجھئے وہ نکال کر اور وہ سورہ انعام میں رکھ دیا گیا ہے جوڑ دیا گیا ان دونوں صورتوں کو کہ انباء الرسل سب کے سب اس میں جمع ہو گئے اور چونکہ حضرت ابراہیم کی قوم کے ضمن میں اس طرح کا واقعہ مذکور نہیں ہے واللہ عالم لیکن قرآن میں صراحتاً مذکور نہیں ہے لہذا وہ ایک علیحدہ نوعیت کی شے ہے وہ قصص النبیین کے ٹائپ کی چیز تھی جو ہم پڑھ چکے ہیں سورہ انعام میں یہ انباء الرسل چلے آ رہے ہیں لہذا یہاں حضرت لوط کا ذکر براہ راست شروع ہو گیا ہے حضرت ابراہیم کا سرے سے ہے ہی نہیں. ان چیزوں کے اندر ایک ربط ہے منطقی. وَلُوطًا اسْتَعْجَلَ بِقَوْمِهِ اور ہم نے بھیجا لوط کو جبکہ کہا اس نے اپنی قوم سے جا کے جہاں آباد ہو گئے تو وہ قوم ہو گئی لیکن یہ اس قوم سے نہیں تھے خود. اَتَأْتُونَ الْفَاحِشَةَ کیا تم ایک ایسی بے حیائی کا ارتکاب کر رہے ہو. مَا سَبَقَكُمْ بِهَا مِنْ أَحَدٍ مِنَ الْعَالَمِينَ کہ جو تمام جہانوں میں یعنی جہان والوں میں سے تم سے پہلے کسی سے نہیں کی. یعنی یہ کہ انفرادی کوئی فعل کہیں کو ہوتا ہو اور بات ہے لیکن اس کو ایک اجتماعی پورا قوم کا شعار بنا لینا کھلم کھلا کرنا اس پہ کوئی شرمانے کی بجائے اور اکڑنا وہ یہ ساری چیزیں جو تم کر رہے ہو تو یہ تو وہ چیز ہے کہ دنیا کی تاریخ انسانی کے اندر شاید اس کی کوئی اور مثال نہیں. اتاتون الفاحشۃ ما سبقکم بها من احد من العالمین انکم لتاتون الرجال شہوۃ تم مردوں کا رخ کرتے ہو شہوت کے ساتھ من دون النساء عورتوں کو چھوڑ کر بل انتم قوم مسرفون تم تو حد سے تجاوز کرنے والے قوم ہو قانون طبیعت قانون فطری کے خلاف جا رہے ہو. وما کان جواب قومہ تو نہیں تھا اس کی قوم کا کوئی جواب الا القالوا سوائے اس کے کہ انہوں نے کہا اخرجوہم من قریتکم نکالو ان کو اپنی بستی سے انہم اناس یتطہرون یہ بڑے پاک باز لوگ ہیں. یعنی جواب تو کوئی نہیں تھا کوئی دلیل نہیں تھی کوئی عذر نہیں تھا یا یہ کہ کوئی معذرت کرتے کوئی شرماتے. انہوں نے الٹا کہا کہ یہ چونکہ لوط جو ہے یہ اب وہاں پر آباد تھے ان کی بیٹیاں بھی تھیں ان کی بیوی بھی تھی لیکن بیوی جو ہے وہ اسی قوم میں سے تھی
वहीं जाकर कहीं शादी की है और वो अपनी कौम के साथ ही मिली रही है, इसीलिए वो जो आदाब जब आया है हलाकत का तो वो भी हलाक हुई है। ये सिर्फ अपनी बेटियों को लेकर निकले हैं वहां से। लेकिन उन्होंने कहा कि ये जो घराना है ये लोग बड़े पाकबाज बनते हैं, हमें कह रहे हैं कि हम बहुत बुरा काम कर रहे हैं, बोला कि ये बहुत बड़े पाक हैं, साफ है, तो इन्हें निकालो। हम धंधों में इन पाक साफ लोगों का क्या काम, अकड़ों में कैयते को निकालो इन्हें अपनी बस्ती से, इन नहू मुनाफिले तो हरून, ये तो बड़े नेक और पाकबाज लोग बने फिरते हैं। फन जैना हुआ लहू, तो हमने निजात दे दी उसको और उसके घर वालों को, इल्लम रहा था सिवाय उसके बीवी के, कानत मिनल गाबरीन, वो हो गई रहने वालों ही में, पीछे रहने वालों ही में। वाम करना आ रही मत आ, और हमने उन पर एक बारिश भेजी, पथराव हुआ है बहुत सख्त और फिर जल्जला भी आया है, शहर उलट गया है और ये शहर तकरीबन मादूम हो गए फिर, और ये डेड सी के अंदर इनके दफन है सारे के सारे आसार वगैरह जो है उसके उसके साहिल पर ये थे। फंजुर कैफ कान आकिबत मुजरिमीन, तो देखो कैसा अंजाम हुआ मुजरिमों का। वैला मदियन अखाहु शुएबा, और कौम मदियन की तरफ हमने भेजा उनके भाई शुएब को, ये उनके भाई उसी कौम में से है। ये जैसा कि मैं बता चुका हूं हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तीसरी बीवी है कतूरा, उनसे कई बेटे थे हजरत इब्राहिम के, उनमें से एक मदियन भी थे। ये जाकर आबाद हो गए खलीज अकबा के साहिल के साथ साथ, तो गोया के मशरकी जो साहिल है खलीज अकबा का, वहां ये कौम आबाद थी। और इनमें भी चूंकि वही क्रॉस रोड जो है, वो जो ट्रेड रूट्स थे, कैरवान रूट्स जो ऊपर से आता था रास्ता फिलिस्तीन से होकर और यमन को जाता था शिमालन जुनूबन रास्ता, वो भी इनके पास से गुजरता था। कैरवान आ रहे हैं जा रहे हैं शिमाल से जुनूब, जुनूब से शिमाल, जो मशरक से इराक से ईरान से काफले आते थे और मिस्र जाते थे या मिस्र से आते थे, लिहाजा ये जो थे उसकी उस वक्त की इंटरनेशनल ट्रेड के, क्योंकि क्रॉस रोड्स के ऊपर वाकई थे, लिहाजा बहुत खुशहाल हो गए, बहुत इनके यहां बहुत वसत हुई माल और दौलत के अंदर। लेकिन फिर वही गंदगियां उनके यहां शुरू हो गई, तो वहां हजरत शुएब को मबूस किया गया। वैला मदियन अखाहु शुएब, और मदियन की तरफ हमने भेजा उनके भाई शुएब को, काला या कौम इबुदुल्लाह मालकुम मिन इलाहिन गैरुह, उन्होंने भी फरमाया कि मेरी कौम के लोगों अल्लाह की बंदगी और परस्तिश करो, तुम्हारा कोई इलाह नहीं उसके सिवा। कद जाअतकुम बय्यिनतुम मिन रब्बिकुम, तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से खुली दलील आ चुकी है। फऔफुल कैल, तो माप पूरा किया करो। अब ये चूंकि कारोबारी ये लोग थे, अब इनके यहां जो खराबी आई थी उसमें यह है कि पैमाना कम नाप रहे हैं, कम तोल रहे हैं। बल्कि यह बात भी ध्यान में रखिए, प्री अब्राहमिक जो तीनों कौमों का तस्करा कुरान मजीद में आया है, जो कौम नूह, कौम हूद, कौम सालेह, उनमें सिवाय शिर्क के और किसी खराबी का तस्करा नहीं है। यानी अभी इंसानी तमद्दुन इतना सादा था कि और गंदगियां अभी पैदा नहीं हुई थी, इंसान फितरत के करीब था। अभी वो पेचीदगियां जो तमद्दुन के साथ बढ़ती हैं और गंदगियां जो उसकी वजह से फैलती हैं वो नहीं आई थी। लेकिन यह कि कौम लूत, यानी जिसकी तरफ हजरत लूत को भेजा गया, उनमें यह सेक्सुअल परवर्शन जो सबसे बड़ी उसमें बुनियादी जो खराबी आई है पहली, वो उस कौम में आई। और नंबर दो जो खराबी आई है वो माली मामलात में धोखा और फरेब और कम तोलना और कम मापना और लोगों का माल हड़प कर जाना, ये सारी चीजें हैं जो कौम शुएब के अंदर यानी कौम मदियन के अंदर आई है। फौफुल कहला, पैमाना पूरा भरा करो, वल मीजाना और तोल पूरा किया करो, वला तम खसुल नासा शियाह, और लोगों से के लिए उनकी चीजें कम ना किया करो, वला तुसदू फिल अर्ज बाद इस्लाहा, और जमीन के उसकी इस्लाह के बाद उसके अंदर फसाद मत मचाओ, ज़ालिकुम खैरुल लकुम इन कुंतुम मुमिनीन, यही तुम्हारे लिए बेहतर है अगर तुम मोमिन हो, वला तक़ऊदू बिकुल सिरातिन तूहिदून, और न बैठा करो हर रास्ते पर डराने और धमकाने के लिए, डाके मारते थे, रहजनी करते थे लोगों से, डरा धमका कर काफिलों से, जगह टैक्स जैसे पंजाब में होता है और भी जगहों पर होता है वो वसूल करते थे, तो उनको डराया मत करो, वह तसुद्दून अन सबीलिल्लाह मन आमना, और फिर यह कि इसके अलावा इन सब के ऊपर अब जो मुझ पर ईमान ले आए हैं उनके लिए तुम चाहते हो कि उन्हें अल्लाह के रास्ते से रोक दो, वह तबून आवजा, और उसके लिए तुम चाहते हो कि कड़ी तलाश करो, बस करो जन तुम कलील फकसरा, तुम याद करो जबकि तुम कम तादाद में थे, अल्लाह ने तुम्हारी तादाद ज्यादा कर दी। फनसरू का फकान आकबत मुफसदीन, और ये भी देखो मुफसदों का कैसा कुछ अंजाम होता रहा है। इसलिए कि कौम लूत जो है वो कोई बहुत ज्यादा दूर तो नहीं थी, उसके जो अंजाम थे वो उनके तारीखी रिवायात के अंदर मौजूद थे। वह इमकान तायफ तुम इनकुम आमनो, फिर अब अगर तुम में से एक ग्रोह ईमान ले आया है, बिल्लती उर्सी तो नहीं उस चीज पर कि जो मुझे देकर भेजा गया, व तायफ तो लम क्यूमिन, और एक ग्रोह वो है जो ईमान नहीं लाया है, कौम तकसीम हो गई है, फंस में रू, अब यहां खिताब है ईमान लाने वालों से,
تو اے ایمان والو اب صبر کرو، حتی یحکم اللہ بیننا، یہاں تک کہ اللہ ہمارے مابین فیصلہ کر دے. وہو خیر الحاکمین، اور یقیناً وہ بہترین فیصلہ کرنے والا ہے. قال الملأ الذين استكبروا من قومه، کہا اس کی قوم کے ان سرداروں نے جنہوں نے تکبر کی روش اختیار کی، لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا، اے شعیب ہم تمہیں اور جو تیرے ساتھ ایمان لائے ہیں انہیں اپنی بستی سے نکال باہر کریں گے. اور لتعودن في ملتنا، یا تم لوگوں کو واپس آنا ہوگا ہمارے ملت میں، جو ہمارا طریقہ تھا، جو ہمارا دین تھا، جو ہماری رسمیں ہیں، ریتیں ہیں، رواج ہیں، انہیں اختیار کرنا پڑے گا. قال ولو كنا كارهين، حضرت شعیب نے فرمایا تو کیا تم ہم پر جبر کرو گے، ہمیں تو پسند نہیں ہے، ہم تو تمہارے اس دین میں تمہارے طور طریقے میں نہیں جانا چاہتے، ہمیں ناپسند تو تب بھی تم ہمیں مجبور کرو گے. قد افترینا علی اللہ کذبا ان عدنا فی ملتکم، اگر ہم تمہاری ملت میں لوٹ آئے تو گویا کہ ہم نے جھوٹ جڑا اللہ پر، میں نے گویا کہ نبوت کا دعویٰ جو کیا تھا وہ جھوٹا تھا، پھر تو میں اپنے دعوے کو خود باطل قرار دے دوں گا، میں نے جو دعویٰ کیا وہ صحیح کیا ہے، میں تمہارے دین میں اور تمہاری ملت میں واپس نہیں آ سکتا. بعد از نجانا اللہ منہا، جبکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس سے نجات دے دی ہے. وما یکون لنا نعود فیہا، اور ہمارے لیے قتل ممکن نہیں ہے کہ ہم اس کے اندر اعادہ کریں، لوٹ آئیں، الا ان یشاء اللہ ربنا. اب یہ ہے کہ جو ہر بندہ مومن کو سمجھنا چاہیے کہ خیر پر استقامت کے لیے بھی کبھی بھی یہ نہیں کہنا چاہیے ہرگز میں یہ نہیں کروں گا، اللہ کو اگر کوئی اور ہے میرے لیے، کوئی اللہ کی طرف سے کوئی فیصلہ برا ہے میرے لیے، تو ظاہر بات ہے کہ بات اور ہے، ورنہ یہ کہ میں اپنے بس پر سے، اپنے ارادے سے، اپنے خیال، اپنے ارادے آزادی کے ساتھ میں یہ کام نہیں کروں گا. لہذا اس امکان کو ضرور، کیا پتا کل میرا دماغ خراب ہو جائے، بڑے سے بڑے لوگوں کے دماغ خراب ہوئے اور ہو سکتے ہیں، لہذا اس میں بھی کوئی بہت ہی عزم بالجزم والی بات نہیں، بلکہ اللہ کے اوپر ظاہر ہو کہ توکل جو ہے وہ اپنی سمجھ پر، اپنی استقامت پر، اپنے فکر پر، اپنے فلسفے پر نہیں ہے، بلکہ توکل اگر ہے، بھروسہ اگر ہے، تو اللہ تعالیٰ کی توفیق و تحصیل پر. ظاہر بات ہے یہاں کوئی امکان نہیں تھا، لیکن انہوں نے پھر بھی ذکر کیا، وما یکون لنا نعود فیہا، ہمارے لیے بالکل ممکن نہیں ہے کہ ہم دوبارہ اس میں لوٹ آئیں، الا ان یشاء اللہ ربنا، ہاں اگر ہمارا رب چاہے. وسع ربنا کل شیء علما، اور ہمارے رب نے تو ہر شے کے علم کا احاطہ کیا ہوا ہے. علی اللہ توکلنا، ہم نے اپنے رب پر، اللہ ہی پر توکل کیا ہے. ربنا افتح بیننا وبین قومنا بالحق، اے رب ہمارے فیصلہ فرما دے ہمارے اور ہماری قوم کے مابین حق کے ساتھ. وانت خیر الفاتحین، اور یقیناً تو بہترین فیصلہ کرنے والا ہے. وقال الملأ الذین کفروا من قومہ لئن اتبعتم شعیبا انکم لذل خاسرون، اور کہا ان لوگوں نے جو وہ سردار تھے ان کی قوم پہ، انہوں نے کفر کیا تھا اس کی قوم سے، ان لوگوں سے جو ایمان لائے تھے اور ان لوگوں سے کہ جو جن کو حضرت شعیب دعوت دے رہے تھے، نہیں تباہ تم شعیب، اگر تم نے شعیب کی پیروی کی، انکم اذا لخاسرون، تو تم خسارے والے ہو جاؤ گے. فاخذتهم الرجفة، انہیں بھی آپ پکڑا ایک زلزلے نے. فاصبحوا فی دارهم جاثمین، تو وہ بھی ہو کر رہ گئے صبح کے وقت اپنے گھروں کے اندر اوندھے پڑے کے پڑے رہ گئے. الذین کذبوا شعیبا کان لم یغنوا فیہا، وہ لوگ جنہوں نے شعیب کو جھٹلایا تھا، تکذیب کی تھی، ایسے ہو گئے جیسے تھے ہی نہیں، جس کو ہم کہتے ہیں نسیم منسیہ، کان لم یغنوا فیہا، ایسے ہو گئے جیسے کبھی یہاں کوئی آباد تھا ہی نہیں. الذین کذبوا شعیبا کانوا ھم الخاسرین، جن لوگوں نے کہ شعیب کی تکذیب کی وہی ہوئے خسارے والے، تباہی والے اور بربادی والے. فتولا عنہم، تو انہوں نے رخ پھیرا اس کی طرف سے، یعنی اس بستی کو چھوڑ کر وہ چلے. وقالا، اور کہا، یا قوم ابلغتکم رسالات ربی، اے میری قوم کے لوگوں، میں نے تو تمہیں پہنچا دیا تھا اپنے رب کا پیغام، اپنے رب کے پیغامات. ونصحت لکم، اور میں نے بس پڑھتے تک جتنی میرے اندر ممکن تھا، میری ہمت تھی، میں نے تمہاری خیر خواہی کا حق ادا کیا. فکیف آسا علی قوم کافرین، تو اب کیسے افسوس کروں میں اس قوم پر کے جو جس نے کفر کیا ہے. یہ الفاظ بول رہے ہیں کہ شدید افسوس ہے، رنج ہے، غم ہے، اپنے دل کو ڈھارس دے رہے ہیں. فکیف آسا، غم تو ہے، اس لیے کہ نبی بہت شفیق ہوتے ہیں، رحیم ہوتے ہیں، ان کے دلوں کے اندر ابنائے نو کے لیے ہمدردی ہوتی ہے، لہذا وہ اپنی قوم کو جب دیکھتے ہلاک ہو گئی ہے تو اس کے صدمہ تو ہوتا ہے. لیکن یہ کیف آسا، جب میں نے تو جو کچھ میں کر سکتا تھا میں نے کر دیا تھا، تمہیں خبردار کر دیا، تمہیں ہر طریقے سے اپنے رب کے پیغامات پہنچا دیے، اب میں کروں تم پر کوئی غم کروں تو کیسے کروں، جبکہ فی الواقع وہ غم ہے. اب یہاں وہ قانون پھر آ رہا ہے جو اس سے پہلے سورہ انعام میں ہم پڑھ چکے ہیں.
انبیاء اور رسل کے ضمن میں یہ اہم قانون ہے کہ جب بھی اللہ تعالیٰ کسی رسول کو بھیجتا تھا کسی قوم کی طرف تو اس قوم کو کچھ سختیوں میں، کچھ مصیبتوں میں، کچھ تکلیفوں میں مبتلا کرتا تھا، تاکہ عیش میں جو ہوتا ہے وہ بمشکل سننے کے لیے آمادہ ہوتا ہے کوئی حق بات ہے، تکلیف میں ہو تو پھر بھی امکان ہے کہ کوئی آدمی جو ہے کسی کی بات سننے کے لیے تیار ہو جائے۔ اس حوالے سے اللہ ان کے لیے آسانی پیدا کرنے کے لیے کہ کچھ ان کے لیے تکلیف اور مصیبت، کچھ ان کے رزق کے اندر جو ہے تنگی، یہ کرتا تھا تاکہ وہ ہوش میں آ جائیں اور وہ غور سے سنیں بات اپنے رسول کی۔ لیکن اگر اس سب کے باوجود وہ پھر بھی نہیں مانتے تھے، نہیں سنتے تھے، تو اس کے بعد پھر یہ کہ ان پر اللہ تعالیٰ الٹا اپنی نعمتوں کے خزانے کھول دیتا تھا کہ اب کر لو ایسے جتنے کرنے، اب آخری بربادی جو آنی ہے، جیسے کہ جب مچھلی جو کانٹے میں پھنس جاتی ہے تو پھر وہ شکاری جو ہے وہ چھوڑتا ہے ڈور کو، ڈھیل دیتا، اب جاؤ جہاں تک جانا ہے، پھنسی تو ہے جائے گی کہاں، لہذا اب تم جو ہے اس انجام کو پہنچنے تو ہو، اس سے پہلے جو بھی تم کر سکتے ہو کھاؤ پیو عیش کر لو۔ وما ارسلنا من قرية فی قرية من نبی، اور ہم نے نہیں بھیجا کسی بھی بستی میں کسی نبی کو، الا اخذنا اہلھا، مگر یہ کہ ہم نے پکڑا اس کے بسنے والوں کو، بالباسائے، سختیوں سے، وقدر رائے، اور تکلیفوں سے، لعلہم یضرعون، تاکہ وہ گڑ گڑائیں، ان میں کوئی عاجزی پیدا ہو، وہ کوئی ہوش میں آئیں، ہوش کے ناخن لیں۔ ثم بدلنا مکان سیئت الحسنا، پھر ہم نے جب وہ اڑے رہے اس کے باوجود، پھر ہم نے اس برائی کی جگہ پر بھی بھلائی بدل دی، اب کھاؤ پیو خزانے کھول دی ہم نے تم پر، حتی عفو، یہاں تک کہ وہ خوب بڑھ گئے، بہت نہیں ہو رہی ہے، ترقی ہو رہی ہے۔ وقالوا، اور انہوں نے کہا، قد مس آباءنا الضراء والسراء، ہاں ہمارے آبا و اجداد پر سختیاں آئی تھیں، ہاں آیا تھا ایک دور ہم پر سختی کا، آپ تو ایشی ایش ہیں، کھلے ہیں۔ فَأَخَذْنَاهُمْ بَغْتَةً، پھر ہم نے ان کو پکڑا اچانک، وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ، اور انہیں اس کا شعور بھی نہیں تھا کہ اب اچانک وہ پکڑ آنے والی ہے۔ یہ ہے وہ کہ ہر رسول کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی یہ ایک سنت رہی ہے، اور یہی بات کہی گئی تھی سورہ سجدہ کے اندر، وہ مکی صورتیں شروع کی ہیں، وَلَا نُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ، ہم انہیں مزے چکھائیں گے چھوٹے چھوٹے عذاب کے، بڑے عذاب سے پہلے، بڑا عذاب عذاب استیصال، جس کے بعد کہ کسی قوم کو نسل منسیہ کر دیا جائے، ختم کر دیا جائے، کالم یغنا فیہا، ایسے ہو گئے جیسے کہ تھے ہی نہیں، قطعہ دابر القوم الذین کفروا، ان کی جڑ کاٹ دی گئی، لا یرا الا مساکنہم، اب ان کے مسکن نظر آ رہے ہیں، محل نظر آ رہے ہیں، ان میں بسنے والا کوئی باقی نہیں رہا۔ یہ جو تعبیرات ہوتی ہیں یہ ہے عذاب الاکبر، لیکن اس عذاب الاکبر سے پہلے یہ گویا کہ تنبیہات آتی ہیں جگانے کے لیے، ہوش میں لانے کے لیے، جس کو کہا گیا ہے وَلَا نُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، شاید کہ یہ لوٹ جائیں۔ وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا، اور اگر یہ بستیوں والے ایمان لاتے اور تقوی کی روش اختیار کرتے، لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، ہم ان پر کھول دیتے آسمان اور زمین کی برکتوں کے خزانے، وَلَٰكِن كَذَّبُوا فَأَخَذْنَاهُمْ، لیکن انہوں نے تکذیب کی، جھٹلایا تو ہم نے ان کو پکڑا، بما کانوا یکسبون، ان کے کرتوتوں کی پاداش میں۔ افامن اہل القرآن یاتیہم باسنا بیاتن وہم نائمون، یہ سورہ مبارکہ کی شروع کی آیات یاد ہوگا کہ بالکل اسی طرح کی تھی۔ تو کیا یہ بستیوں والے، اب جو یہ بستیوں میں آباد ہیں، یہ اس سے بالکل نچنت ہو گئے ہیں کہ ان کے پاس نہیں آ سکتا ہمارا عذاب، جبکہ وہ رات کو سوئے ہوئے ہوں، یا وہم نائمون، بیاتن رات گزار رہے ہوں اور سوئے ہوئے ہوں۔ اب امین اہل القرآن یاتیہم باسنا دہن وہم یلعبون، کیا وہ نچنت ہے اس سے کہ کوئی عذاب نہیں آ سکتا صبح کے وقت جبکہ وہ کھیل رہے ہوں؟ افامنوا مکر اللہ، تو کیا وہ امن میں ہو گئے ہیں، نچنت ہو گئے ہیں اللہ کی چال سے؟ فلا یامن مکر اللہ الا القوم الخاسرون، تو اللہ تعالیٰ کی چال سے اپنے آپ کو امن میں محسوس نہیں کرتا مگر وہی کہ جو خسارہ پانے والا ہے، تباہ ہونے والا ہے۔ اولم یهد للذین یرثون الارض من بعد اہلھا، تو کیا ان لوگوں کو ہدایت نہیں ملی جو کسی قوم کے ہلاکت کے بعد وارث ہوئے زمین کے؟ اللہ نشاء اصبناہم بذنوبہم، کہ ہم چاہے تو ان کو بھی ہم پکڑ لیں ان کے گناہوں کے پاداش میں۔ جو وارث ہوئے زمین کے، اس کے رہنے والوں کے بعد، ہلاک ہونے کے بعد، من بعد آلہا، تو کیا انہیں یہ سبق حاصل نہیں ہوا؟ کیا قوم سمود نے سبق نہیں سیکھا قوم عاد کے انجام سے؟ قوم عاد نے کیوں سبق نہیں سیکھا قوم لوط کے انجام سے؟ اور قوم شعیب نے کیوں سبق نہیں سیکھا قوم لوط کے انجام سے؟ اولم یهد للذین یرثون الارض من بعد اہلھا اللہ نشاء واصبناہم بذنوبہم ونطبع علی قلوبہم، اور ہم ان کے دلوں پر مہر کر دیا کرتے ہیں، فہم لا یسمعون، تو وہ سنتے ہی نہیں۔ تلک القرآن نقص علیک من انبائها،
یہ وہ بستیاں ہیں جن کی کہ خبریں ہم آپ کو سنا رہے ہیں. انباء انباء الرسل, رسولوں کی خبریں. پانچ آ گئے ہیں, چھٹے کا ذکر اب ہونا ہے اور یہ طویل ترین ہونا ہے. یہ پانچ کا ذکر حضرت نوح, حضرت ہود, حضرت صالح, حضرت لوط, حضرت شعیب, پانچ ہو گئے. وما کانوا یؤمنون بما کذبوا من قبل, تو وہ نہیں تھے ایمان لانے والے اس پر جس پر کہ انہوں نے انکار کر دیا تھا پہلے. یعنی جسے ایمان لانا ہوتا ہے وہ حق جب جیسے منکشف ہوتا ہے اس کو قبول کر لیتا ہے, جسے نہیں کرنا ہوتا وہ پھر آپ لاکھ اسے دلیلیں دے دیں, لاکھ سمجھا لیں, لاکھ نشانیاں دکھا لیں, لاکھ معجزے دکھا لیں, وہ ماننے والا نہیں. وَنُقَلِّبُ أَفْئِدَتَهُمْ وَأَبْصَارَهُمْ كَمَا لَمْ يُؤْمِنُوا بِهِ أَوَّلَ مَرَّةٍ, ہم ان کے دلوں کو بھی الٹ دیتے ہیں اور ان کی نگاہوں کو بھی الٹ دیتے ہیں جیسے کہ وہ پہلی مرتبہ ایمان نہیں لائے تھے. كَذَلِكَ نَطْبَعُ عَلَىٰ قُلُوبِ الْكَافِرِينَ, اسی طرح ہم بور کر دیا کرتے ہیں کافروں کے دلوں پر. وَمَا وَجَدْنَا لِأَكْثَرِهِمْ مِنْ عَهْدٍ, ہم نے ان میں سے اکثر کے اندر عہد کی پابندی نہیں پائی. ظاہر بات ہے کہ ہر قوم ابھری ہے تو ایک رسول کے سہارے سے ابھری ہے, رسول کی تعلیمات نہیں ہوں گی, رسول نے وصیتیں کی ہوں گی, رسول نے ان سے بھی ساتھ لیے ہوں گے, لیکن یہ کہ ان کے اندر وہ عہد نہیں تھا کہ اپنے اس عہد کی پابندی کرتے. وَإِن وَجَدْنَا أَكْثَرَهُمْ لَفَاسِقِينَ, اور ہم نے تو ان کی اکثریت کو فاسق, ناہنجار اور سرکش ہی پایا. اب وہ آخری رسول جو ہیں کہ جن کا ذکر ہوتا ہے قرآن مجید میں, اور یہ ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام. حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر یہاں پر اب آپ یعنی دیکھا آپ نے تقریباً ایک ایک رکوع ایک ایک جو ہے رسول کے ذکر میں تقریباً اوسطاً آیا ہے, یہ اب چلے گا سات آٹھ رکوعوں تک. اس کی وجہ کیا ہے؟ متصلاً قبل جو ہے ہجرت سے یہ سورتیں نازل ہو رہی ہیں, اور اب اہل کتاب سے یہود سے براہ راست صاحب کا پیش آنے والا ہجرت کے بعد, یہ اس کے لیے ذہنی تیاری ہے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کی کرائی جا رہی ہے. یہ بنی اسرائیل کی تاریخ کے واقعات کو پھر وہاں جو ہم سورہ بقرہ میں پڑھ کر آئے وہ حوالے ہیں, یہاں آپ کو ان کے ذرا زیادہ تفصیلات بھی ملیں گے کہ اس کے لیے تیاری کر کے اور پھر محمد رسول اللہ کو بھیجا ہے مدینہ منورہ. ثم بعثنا من بعدہ موسیٰ بآیاتنا, پھر ہم نے بھیجا ان کے بعد موسیٰ کو اپنی نشانیوں کے ساتھ, الی فرعون و ملئہ, فرعون کی طرف اور اس کے سرداروں کی طرف. اب یہ ملک ذرا علیحدہ, جیسا کہ میں نے کہا ہے کہ جزیرہ نما عرب سے ہٹ کر یہ جو ہے بر اعظم افریقہ کا شمال مشرقی بالکل کونا جو ہے وہ ملک ہے مصر, اور ایک صحرا جو ہے ٹرائنگولر وہ بھی ایک یوں سمجھیے جزیرہ نما ہے, صحرائے سینا, دی سینائی پینسولا, یہ جدا کرتا ہے, اور اس کے بعد ادھر مصر ہے. اس مصر میں یہ فرعون کی حکومت تھی, یہ فرعون لقب ہے, یہ کسی کا نام نہیں ہے, جیسے عراق کے بادشاہوں کا لقب نمرود, اسی طریقے سے یہاں کا جو بادشاہ ہوتا تھا وہ فرعون. تو جو فرعون تھا حضرت موسیٰ کے زمانے میں اس کی طرف بھیجا. فظلموا بها, انہوں نے ظلم کیا, نہ حق تلفی کی ان کی نشانیوں کی. فانظر کیف کان عاقبۃ المفسدین, تو دیکھ لو کیسا انجام ہوا فساد کرنے والوں کا. وقال موسیٰ یا فرعون, اور کہا موسیٰ نے اے فرعون, انی رسول من رب العالمین, دیکھو میں اللہ کا رب العالمین کا رسول ہوں, پیغمبر ہوں, الہی ہوں. حقیق علی اللہ اقول علی اللہ الا الحق, میں اس پر قائم ہوں اور اس کا مستحق ہوں کہ میں نہ کہوں اللہ کی طرف منسوب نہ کروں کوئی بات مگر حق. اس کی وجہ یہ بھی جان لیجئے کہ فرعون کے لیے حضرت موسیٰ کوئی نئی آدمی نہیں تھے, حضرت موسیٰ اسی کے محل میں پلے بڑھے تھے اور وہیں سے پھر وہ نکل کر گئے تھے مدین, اور مدین سے واپس آ رہے تھے تو انہیں نبوت اور رسالت ملی. یہ چیزیں ملیں گی آپ کو آگے سورہ طہٰ اور سورہ قصص کے اندر. تو اس لیے فرعون تو ان کو پہچانتا تھا, اور ظاہر بات ہے کہ محل کے اندر جو ہے اللہ تعالیٰ نے پرورش کروائی ہے, تو ان کے انداز کے اندر بھی کوئی لجاجت نہیں تھی کہ کیسے جیسے کوئی عام جو ہے آدمی بات کر رہا ہو. یہ تو خود شہزادے کے مانند تھے. تو دیکھو میں تم سے کوئی غلط بات کہنے والا نہیں ہوں, میں اس میرا مقام اس سے بہت بلند ہے کہ میں تو گھٹیا طرز عمل اختیار کروں. حقیق علی اللہ اقول علی اللہ الا الحق, قد جئتکم ببینۃ من ربکم, میں لے کر آیا ہوں تمہارے رب کی طرف سے کھلی نشانی. فاصل مایا بنی اسرائیل, تو میرے ساتھ بنی اسرائیل کو رخصت کر دو. یہ بنی اسرائیل جو حضرت یوسف کے زمانے میں فلسطین سے آ کر آباد ہو گئے تھے, اور ایک زمانے تک تو انہوں نے بہت عیش وہاں کیے. اس زمانے میں جو مصر میں حکومت تھی وہ دوسری قسم کا خاندان تھا, یہ فرائدہ کا خاندان نہیں تھا, ہکسوس کنگز کہلاتے ہیں, چرواہے پادشاہ.
وہ عرب کے علاقے سے جا کر انہوں نے حکومت قائم کی ہوئی تھی. انہوں نے ان کی آو بھگت بھی کی. حضرت یوسف کا بھی احترام بہت تھا, پیرزادوں کی طرح رہے کئی سو برس تک. لیکن پھر وہاں ایک نیشنلسٹ ریولیوشن آ گیا اور جو وہاں کی اصل قبطی قوم تھی اس نے ہکسوس کو وہاں سے نکال باہر کیا. جب وہ چلے گئے اور ان کی نیشنلسٹ گورنمنٹ قائم ہو گئی تو یہ جو تھے باہری, جیسے ہمارے بےچارے بہاری مسلمان اب بھی جو ہیں وہ بہار کے اس میں مشرقی پاکستان میں یا بنگلہ دیش میں پھنسے ہوئے ہیں, تو یہ گویا کہ ہاسٹیج بن گئے. ہم یہ ہے کہ جو ہمارے سابق حکمرانوں کے بڑے چہیتے تھے, لاڈلے تھے, ناز پروردہ تھے, اب ان پر سختیاں شروع ہوئی. تو کئی سو سال سے ان کے اوپر یہ قوم سختیاں کر رہی تھی. اب اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کو بھیجا ان کو نجات دلا کر واپس فلسطین لانے کے لیے. ان ارسل فارسل مائی بنی اسرائیل, تو میرے ساتھ بنی اسرائیل کو روانہ کر دو. قال ان کنت جئت بآیت فاتبہا, اس نے کہا کہ اچھا اے موسیٰ اگر تم کوئی واقعی نشانی لے کر آئے ہو لاؤ پیش کرو. ان کنت من الصادقین, اگر تم سچے ہو. فالقا عصاہ, تو انہوں نے اپنا عصا ڈالا زمین پر. فیا صوبان مبین, تو وہ تو اسدہ بن گیا, کھلا روشن. وہ نزا یدہ, اپنا ہاتھ بھی اپنے گریبان میں سے نکالا. فیضا ہی بیضاء للناظرین, تو اچانک وہ دیکھنے والوں کے لیے سفید چمکدار روشن نظر آنے لگا. قال الملأ من قوم فرعون, اب فرعون کے جو سردار تھے درباری تھے اس کے بڑے بڑے, کوئی 20,000 منصب دار ہوگا, کوئی 30,000 منصب دار ہوگا, انہوں نے کہا فرعون سے ان ھذا لساحر علیم, یہ موسیٰ واقعتا وہ بہت ہی ماہر جادوگر ہے. یہ جو گیا تھا یہاں سے بھاگ کر گیا تھا جان بچا کر, اب جو واپس آیا کہیں سے بہت بڑا جادو سیکھ کر آیا ہے. یرید ان یخرجکم من ارضکم, اور وہ چاہتا یہ ہے کہ تمہیں تمہارے اس ملک سے نکال باہر کرے, خود یہاں اپنی حکومت قائم کر لے. فماذا تامرون, تو اب کیا مشورہ ہے, کیا رائے ہے, کیسے اس سے نپٹیں, یہ صورتحال جو ہے اس سے کس طریقے سے عہدہ برا ہوں. قالوا ارجح واخاه, تو سرداروں نے مشورہ دیا فرعون کو کہ ذرا مؤخر کر دیجئے, ذرا ڈھیل ڈال دیجئے اس کو اور اس کے بھائی دونوں کو, دونوں جو آئے تھے حضرت موسیٰ بھی ہارون بھی. وہ ارسل فی المدائن حاشرین, یعنی آج ہی معاملہ طے نہ کریں کہ اچھا ٹھیک ہے ہم تمہاری بات پر غور کریں گے, آرام کرو. اس کے بعد یہ کہ تمام جو بھی شہر ہیں مصر کے ان میں سب میں جمع کرنے والے لوگوں کو پھر بھیج دو. یا تو کا بکل ساحر علیم, کہ تمام پورے ملک کے کونے کونے سے جو بھی جادوگر ہیں ماہر ان کو لے آئیں تاکہ ہم اپنے بڑے جادوگروں سے اس کا مقابلہ کرائیں, اور یہ شکست کھا جائے گا تو یہ ساری جو بھی اس وقت ان کی جو ہے وہ جو تنتنا ہے اور دبدبا ہے وہ ختم ہو جائے گا. جا سہارا تو فرعون, اب وہ جادوگر آ گئے. ظاہر بات ہے یا پوری تفاصیل تو قرآن بیان نہیں کرتا کتنے دن لگے ہوں گے, واللہ عالم. جب تمام جادو آ گئے فرعون اور فرعون کے پاس, قالوا, انہوں نے کہا ان لنا لاجرا ان کنا نحن الغالبین, یقیناً ہمیں اجر تو ملے گا نا اگر ہم غالب آ گئے. یعنی یہاں ذہنیت کو نمایاں کیا جا رہا ہے کہ موسیٰ جب آئے تھے تو انہوں نے جو کوئی شے طلب نہیں کی تھی, وہ اللہ کے رسول تھے. انہوں نے کوئی شعبدہ دکھا کر یہ نہیں کہا تھا کہ انعام دیجئے, کوئی خراج سے نوازیے, کوئی سرفراز فرمائیے, ملک معظم. اور یہ جو آئے ہیں جو جادوگر, ان کا کردار یہی ہے, انہیں سب سے زیادہ فکر یہ ہے کہ ہمیں کچھ خلعتیں ملیں گی, کوئی انعامات ملیں گے. قالوا اننا لنا لاجرا ان کنا نحن الغالبین, قال نعم, اس نے کہا ضرور کیوں نہیں, وانکم لمن المقربین, میں تو تمہیں اپنے مقربین میں سے بنا لوں گا, تمہیں بڑے اونچے اونچے منصب دوں گا. قالوا یا موسیٰ اما ان تلقی و اما ان نکون نحن الملقین, انہوں نے کہا اچھا موسیٰ اب تم پہلے ڈالو گے یا یہ کہ ہم ہو جائے پہلے ڈالنے والے. قال القو, حضرت موسیٰ نے فرمایا ڈالو تو. فلما القو, جب انہوں نے ڈالا, انہوں نے بھی کچھ چھڑیاں اور کچھ رسیاں پھینکی. یہ چونکہ مختلف جگہوں پر یہ واقعات آئے ہیں تو کہیں کوئی تفصیل ہے. سحروا اعین الناس, اور انہوں نے لوگوں کی آنکھوں پر جادو کر دیا, جس کو آپ کہتے ہیں نظر بندی, کوئی شے نظر آنے لگے جبکہ پھر واقع وہ نہیں ہوتی, نظر بندی. وسترہبوہم, اور انہوں نے ڈرا دیا. وجاؤ بسحر عظیم, اور وہ بہت بڑا جادو انہوں نے ظاہر کیا, واقعتا انہوں نے بھی اپنے کمال کا پورا مظاہرہ کیا. واہنا الی موسیٰ, اور یہاں اس کا ذکر نہیں ہے, دوسرے مقامات پر ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی عارضی طور پر ڈر گئے تھے کہ جو میرا معجزہ تھا تقریباً وہی انہوں نے کر کے دکھا دیا. اب اللہ تعالیٰ نے تو مجھے دیا تھا کہ یہ معجزہ ہے, لیکن یہاں تو یہ ہو گیا جادوگروں نے وہی کرتب کر کے دکھا دیا. صرف ایک پیمانے کا فرق ہے کہ کوئی ذرا بڑا اژدہا بن گیا, کوئی 10-15-20 چھوٹے چھوٹے سانپ بن گئے, لیکن معجزے کی نوعیت تو وہی ہے. لیکن تب اللہ نے فرمایا کہ موسیٰ ڈرو نہیں, بلکہ تم جو تمہارے ہاتھ میں اسے ڈالو. واؤ ہے نا الا موسیٰ ملکے ساتھ, ہم نے وہی کی موسیٰ کو کہ ذرا ڈالو تو صحیح اپنا وہ عصا.
فَإِذَا هِيَ تَلْقَفُ مَا يُوَافِقُونَ, تو اچانک وہ جب اسلحہ بنا اور وہ نگل گیا, ان سب جو انہوں نے بنائی تھی جو سپولیے اور سانپ بنے تھے چھوٹے چھوٹے ان کی رسیوں سے اور ان کی چھڑیوں سے, ان سب کو وہ ہڑپ کر گیا. فَوَقَعَ الْحَقُّ, حق واقع ہو گیا, حق کا واقع ہونا ثابت ہو گیا. وَبَطَلَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ, اور جو کچھ وہ کر رہے تھے اس کا باطل ہونا ظاہر ہو گیا. فَغُلِبُوا هُنَالِكَ, تو وہ اسی وقت مغلوب ہو گئے, ہار گئے. وَانْقَلَبُوا صَاغِرِينَ, اور وہ ذلیل ہو کر رہے. کون ذلیل ہو کر رہے؟ فرعون اور اس کے سردار. وَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ صَاغِرِينَ, اور جو جادوگر تھے وہ تو جیسے کہ کسی نے ان کو سجدے میں گرا دیا ہو, گرا دیے گئے جادوگر سجدے میں. قالوا آمنا برب العالمین, انہوں نے فوراً اعلان کیا ہم ایمان لے آئے رب العالمین پر, رب موسیٰ و ہارون, موسیٰ اور ہارون کے رب پر. اس کی وجہ کیا ہے؟ دیکھیے اس کو سمجھ لیجئے کہ ہر شے کا ماہر یہ جانتا ہے کہ میرے فن کی لمٹس کیا ہیں. اب فزکس ہے, ٹیکنالوجی ہے, جو ہائیسٹ ہمارے اس وقت کے سائنٹسٹ ہیں, انہیں معلوم ہے لمٹس کیا ہیں, لمیٹیشنز کیا ہیں. اور اگر کوئی شخص بالکل ان لمیٹیشن سے ماورا کوئی شے دکھا دے تو وہ ان کی سمجھ میں آ جائے گا کہ یہ ہماری ان لمیٹیشن سے بہت ماورا ہے. عام آدمی کیا سمجھے گا؟ چھوٹا شوبدا بڑا شوبدا, چھوٹا جادوگر بڑا جادوگر. لہذا وہ سارے جو لوگ تھے مصر کے, انہیں یہ ہدایت نصیب نہیں ہوئی, نہ فرعون کو اس کے سرداروں کو ہوئی, لیکن جو ماہر فن تھے جادوگر, انہوں نے دیکھ لیا تھا یہ جادو نہیں ہے. دے نیو دی لمٹس, انہیں معلوم تھا جادو کہاں تک جا سکتا ہے, یہ جادو نہیں ہے. لہذا حقیقت ان پر فوراً منکشف ہو گئی, وہ فوراً ایمان لے آئے, اور ایمان بھی ایسا کہ ان کے اندر استقامت کیسی کچھ پیدا ہو گئی وہ ابھی آپ دیکھ لیں گے. قال فرعون, فرعون نے کہا, آمنتم بہ قبل ان آذن لکم, تمہاری یہ جرت, تم ایمان لے آئے اس پر اس سے پہلے کہ میں تمہیں اجازت دوں, ماں بدولت کی اجازت کے بغیر ایمان لے آئے. ان ھذا لمکر مکرتموہ فی المدینہ, اب جو جان پر بن گئی فرعون کے, لیکن یہ جو ذہین اور جینیس انسان تھا اس نے فوراً ایک ترکیب سوچ لی کہ کیا اثر ہوگا لوگوں کے اوپر. ہاں یہ معلوم ہوتا ہے تمہاری سازش ہے, یہ موسیٰ بھی تم ہی میں سے ہے, تمہارا گرو گھنٹال ہے, اور تم نے یہ سازش کی ہے, اور یہ نورا کشتی تم نے کی ہے یہاں آ کر میرے دربار میں, اور تاکہ تم لوگوں کو دھوکہ دو. ان ھذا لمکر مکرتموہ فی المدینہ, یہ تمہاری ایک سازش ہے, چال ہے جو تم نے شہر کے اندر اس کا تانا بانا بنا ہے. لتخرجوا منہا اہلھا, تاکہ یہاں سے اس ملک کے جو رہنے والے مالک جو ہیں, مالکان دیہ جو ہیں, ان کو تو تم یہاں سے بے دخل کر دو. فسوف تعلمون, تو تمہیں انقریب پتہ چل جائے گا کہ تمہارے اس کرتوت کی سزا کیا ہے. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف, میں کاٹ ڈالوں گا تمہارے ہاتھ اور تمہارے پاؤں مخالف سمتوں سے, یعنی دایاں ہاتھ اور بایاں پاؤں, یا بایاں ہاتھ اور دایاں پاؤں. ثم أصلبنكم ثم لأصلبنكم أجمعين, اور پھر تمہیں میں سوری دے دوں گا سب کو. قالوا إنا إلى ربنا منقلبون, ان پر وہ حق ایسا منکشف ہو گیا کہ اس کے باوجود وہ کھڑے رہے, ان کا ٹھیک ہے ہم تو اپنے رب کی طرف لوٹ کر ہمیں جانا ہے, اور ہم پر حقیقت منکشف ہو گئی ہے. وما تنقم منا الا ان آمنا بآیات ربنا, تو ہم سے کس بات کا انتقام لے رہا ہے سوائے اس کے کہ ہم ایمان لے آئے اپنے رب کی آیات پر. لما جاءتنا, جبکہ وہ ہمارے پاس آ گئی. ربنا افرغ علینا صبرا, اے رب ہمارے ہم پر اڈھیل دے صبر, ہم پر صبر جو ہے با فراغت ہمیں صبر عطا فرما دے. وتوفنا مسلمین, اور ہمیں وفات دی جو مسلموں کی حیثیت سے ہی, یعنی ایسا نہ ہو کہ اس کی سختیوں کو جھیلتے ہوئے کہیں ہمارا دامن صبر جو ہے وہ ہمارے ہاتھ سے چھوٹ جائے اور ہم کہیں کفر میں دوبارہ لوٹ جائیں. اے اللہ ہمیں صبر و ثبات اور استقامت عطا فرما. ربنا افرغ علینا صبرا وتوفنا مسلمین. وقال الملأ من قوم فرعون اتذر موسی وقومه ليفسدوا في الارض ويذرك آلهتك. اب یہ کافی دنوں تک معاملہ رہا, ظاہر بات ہے کہ اب اتنی بڑی بات ہو گئی, اب حضرت موسیٰ جو اپنی دعوت و تبلیغ میں لگے ہوئے ہیں, اور جو ان کی قوم تھی وہاں بنی اسرائیل, اس کے اندر وہ جا رہے ہیں, انہیں آرگنائز کر رہے ہیں, وہ لوگ جو ہیں نوجوان ان کے گرد جمع ہو رہے ہیں. اب جو اس قوم کے بڑے بڑے لوگ تھے آل فرعون کے, اب وہ دیکھ رہے ہیں, وہ سرگوشیاں کر رہے ہیں فرعون کے ساتھ محل میں جا کر. وقال الملأ من قوم فرعون, اور کہا قوم فرعون کے سرداروں نے فرعون سے, اتذر و موسیٰ و قومہ لیفسدوا فی الارض, کہ بادشاہ بلے کے معظم, کیا آپ فرعون کو اس کو موسیٰ کو اسی طرح چھٹی دیے رکھیں گے, اور اس کی قوم کو کہ وہ آپ کی قوم کو لیفسدوا فی الارض, زمین کے اندر فساد مچائے.
یہ تو فساد ہو جائے گا، یہ سب جمع ہو جائیں گے، یہ منظم ہو جائیں گے، بڑی قوت ہو جائے گی، ہمارے خلاف اٹھ کھڑے ہوں گے، بغاوت ہو جائے گی، تو یہ جو آپ نے چھوٹ دے رکھی ہے ذرا سوچیے، غور کیجیے، اتغر و موسیٰ و قومہ، کیا چھوڑے رکھیں گے آپ موسیٰ کو اور اس کی قوم کو، لیفتنوا فی الارض، کہ وہ زمین میں فساد مچائیں، ویذرک و آلہتک، اور آپ کو بھی چھوڑ دیں اور آپ کے آلہا کو بھی چھوڑ دیں. یا نوٹ کر لیجیے، ان کے بھی الہ تھے، ان کا سب سے بڑا الہ معبود سورج تھا، لہذا یہ نہیں تھا کہ وہ خدا صرف فرعون کو مانتے تھے. فرعون کی خدائی تھی سیاسی، یہ حکومت میری ہے، اختیار میرا ہے، سوورنٹی میری ہے، یہ خدائی تھی فرعون کی، یہی خدائی کا دعویٰ تھا نمرود کا، باقی ان کے معبود تو اور بھی تھے. تو وہ چھوڑ دو تجھے بھی اور تیرے معبودوں کو بھی. کالا سنقتل ابناہم، اس نے کہا کہ ان قریب ہم ان کے بیٹوں کو قتل کریں گے. یہ دوسری مرتبہ ان کے اوپر آزمائش آئی ہے. جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہونے والی تھی، اس وقت بھی ایک خواب دیکھا تھا فرعون نے اسی نے، اور اس کے نتیجے میں اس کے نجومیوں نے بتایا تھا کہ اسرائیلی قوم میں ایک شخص پیدا ہوگا جو تمہاری حکومت کا تختہ الٹ دے گا. تو اس نے یہی کیا تھا کہ ان کے تمام بچے جو پیدا ہوں، جو لڑکے پیدا ہوں، ان سب کو قتل کر دیا جائے فوراً، صرف لڑکیوں کو زندہ رکھا جائے. اب یہ دوسرا مرحلہ آ گیا ہے، یوں سمجھیے کم و بیش 40-45 برس کے بعد پھر مرحلہ آ گیا کہ جب اس کے سرداروں نے کہا کہ یہ تو جسے تم مشتے غبار سمجھ رہے ہو، یہ تو آبادی بن رہی ہے، طوفان بن جائے گا، کیا کرو گے؟ اگر اس موسیٰ نے آرگنائز کر لی تمہارے خلاف ریزسٹنس موومنٹ تو کیا کرو گے؟ نپتی ایون ان دی بڈ. وہ چاہتے تھے کہ قتل کر دیا جائے حضرت موسیٰ کو، لیکن اس شخص کے دل میں اللہ نے موسیٰ کی محبت ڈالی ہوئی تھی. وہ ناولد تھا، اس کی بیوی آسیہ سلام علیہا اسرائیلی تھی، اس نے ہی بچایا تھا حضرت موسیٰ کو جب ان کی والدہ نے وہ نیل کے اندر ڈال دیا تھا ایک صندوق میں بند کر کے، اور وہ محل میں آ لگا تھا. بڑا تو عین لی ولک، کیوں قتل کرتے ہو اس بچے کو، یہ میرے اور تمہاری لیے آنکھوں کی ٹھنڈک ہوگا. اب وہ اس گھر میں پلا بڑھا، وہ شہزادوں کی طرح رہا، لاڈلا تھا، محبت تھی، لہذا اس کا معاملہ یہ ہے کہ وہ اب یہ فرعون جو ہے وہ اسے قتل کرنے پر آمادہ نہیں ہے، بلکہ کیا کہہ رہا ہے کہ بجائے اس کے کہ اسے قتل کروں تاکہ اس کی طاقت اس کو مہیا نہ ہو سکے، اب اسرائیلیوں میں جو لڑکا پیدا ہو قتل کر دو تاکہ ان کی قوت بنی نہ سکے. تالا سلو قتل و ابنا ہوں ونستائی نسا، ہم قتل کریں گے ان کے مردوں کو، بیٹوں کو، اور زندہ رکھیں گے ان کی بیٹیوں کو. وہ اتنا فوق ہوں کاہر، اور کیوں گھبراتے ہو، ہم پوری طرح چھائے ہوئے ہیں، ہماری طاقت ہے، لاؤ لشکر ہے، یہ موسیٰ کیا بگاڑ لے گا، کیا اس نے ہمارے خلاف بغاوت کرا دینی ہے. قال موسیٰ لقوم استعینوا باللہ واصبروا، حضرت موسیٰ نے کہا اپنی قوم سے جو بھی ان پر ایمان لے آئے تھے، اب صبر کرو اور اللہ سے مدد چاہو. ان الارض للہ، زمین اللہ کی ہے، یورثھا من یشاء، وہ جس کو چاہتا ہے اس کا وارث بنا دیتا ہے، من عبادی، اپنے بندوں میں سے. والعاقبۃ للمتقین، لیکن یہ کہ عاقبت جو ہے، آخرت ظاہر بات ہے کہ تقوی والوں کے لیے. یہاں تمہیں تکلیفیں آ رہی ہیں، پہلے بھی آئی تھیں اور بھی تمہارے لیے آزمائشیں تھیں، اور اب پھر آ گئی ہے بہت بڑی آزمائش، تمہارے بیٹوں کو قتل کیا جائے گا، تمہاری صرف لڑکیوں کو زندہ رکھا جائے گا، لیکن صبر کرو. استعینوا باللہ واصبروا ان الارض للہ یورثھا من یشاء من عبادی والعاقبۃ للمتقین. قالوا اوذینا من قبل ان تأتینا ومن بعد ما جئتنا، وہ بڑی بے بسی کے عالم میں کہتے ہیں، موسیٰ ہمیں تو ایزا پہنچی تمہارے آنے سے قبل بھی اور تمہارے آنے کے بعد بھی، ہمارے حالات کے اندر کوئی تبدیلی نہ ہو پائی، ہمارے ساتھ وہی سختیاں جو پہلے ہو رہی تھیں آج بھی ہو رہی ہیں. کالا آسار اب کمیو لکھا دوں، حضرت موسیٰ نے فرمایا گھبراؤ نہیں، ہو سکتا ہے ان قریب یہ ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہارے دشمن کو ہلاک کر دے، ویستخلفکم فی الارض، اور پھر تمہیں جانشین بنا دے زمین میں، خلافت عطا کرے، قوت عطا کرے، حکومت عطا کرے. فینظر کیف تعملون، اور پھر دیکھے کہ تم کیا کرتے ہو. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم.